வணக்கம். மேரா நாம் ஹைதர் அலி சையத், ஆசேவகம் से, யுனைடெட் அண்டர் தமிழ் சேவா. ஆஜ் கா டாபிக ஹே புராக் ஹதீஸ். பர்ஷியன் ஆரியன் லோகோ நே ஜோ ஆசேவகம் கி யோகா கோ சோட்டா கியா கயா, வோ அப் ஏக் ஹதீஸ் லிகி உன்னே, புகாரி ஹதீஸ் ஆரியன் உன்னே, ஔர் உஸ் ஹதீஸ் கி ஆஜ் ஹமே போஸ்ட்மார்ட்டம் கரேங்கே. کہ آخری دور میں ہجرت سے پہلے یہ واقعہ کبھی نہ کبھی ہوا. ٹھیک, اب اس سفر کی کیفیت کیا رہی اور اس میں کیا ہوا وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں تاکہ بہت ساری جو باتیں الجھنیں یا غلط فہمیاں تھیں وہ بھی دور ہو جائے ہمارے ذہنوں سے. ٹھیک, اس سفر کے اندر اب بہرحال یہ واقعے کو میں روایتوں کے اعتبار سے بیان نہیں کروں گا, مختلف روایتوں کو میں نے کڑیوں میں جوڑ دیا تاکہ ایک سلسلے وار قصہ بن جائے, واقعہ بن جائے, ورنہ اگر میں الگ الگ رکھوں گا تو ایک روایت میں ایک ٹکڑا آتا ہے, دوسرے میں دوسرا, تیسرے میں, تو مشکل ہوں گا. میں سب اس سفر کے تعلق سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں ایک رات سویا ہوا تھا, تاریخ نہیں پتا, مہینہ اور سن نہیں پتا, میں ایک رات سویا ہوا تھا, اچانک چھت جو ہے پھٹ گئی, گھر کی چھت جو ہے پھٹ گئی, اور جبرائیل علیہ السلام اور ایک روایت کے مطابق دیگر اور فرشتے بھی آپ کے ساتھ آئے, مجھے سلام کیا اور میرا سینہ چاک کیا, میرا جو سینہ جو ہے چیسٹ جو ہے وہ کھول دیا, چاک کرنا تو پھاڑ دینا, اور اس کے بعد سینے کے اندر سے جسم کے اعضا میرے نکالے گئے, اور آپ سلم فرماتے ہیں ایک تش تھا جس کے اندر پانی بھرا ہوا تھا, ٹھیک, آب زمزم تھا ایک روایت کے اندر ہے, اور اس کے اندر میرے تمام اعضا جو ہے دھوئے گئے, ٹھیک, سب نکالے گئے, میرا دل نکالا گیا اور دیگر اعضا سینے سے نکالے گئے اور اس کو صاف کیا گیا, اور اس کے بعد جبرائیل علیہ السلام آسمان سے ایک چاندی کا پیالہ لائے تھے, اس پیالے کے اندر ایک رطوبت تھی, پانی تھا یا کچھ چیز تھی, جب انہوں نے میرا پورا سینہ چاک کر کے صاف کیا اس کے بعد وہ پیالہ میرے سینے میں اندر ڈال دیا اور کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ ایمان ہے. مطلب آپ جانور لے کر آئے تھے جس کا قد گدھے سے بڑا اور خچر سے چھوٹا تھا, جس کو جبریل نے براق کا نام دیا, براق, ٹھیک, جس کا قد گدھے سے وہ بڑا جانور تھا, خچر سے کم تھا سائز میں, اور اس کا نام براق تھا, اور مجھے اس پر سوار کیا, اور اس براق کی خصوصیت یہ تھی کہ جب وہ ایک معراج کا جو واقعہ ہے جس میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جبرائیل علیہ السلام سینہ کاٹ کے ان کے آرگنز کو زمزم پانی سے کلین کرتے ہیں اور پھر ان کو ایک جانور جس کا نام براق ہے اس پہ بٹھا کر کے بیت المقدس لے کے جاتے ہیں, یہ اسرا ہے. اسرا قرآن میں مینشن ہے چیپٹر 17 ورس 1 میں. اب معراج کا جو واقعہ ہے ٹوٹلی یہ آرین سیٹلرز بخاری, پرشین بخاری کی حدیثوں میں ملتا ہے, جہاں سے بیت المقدس سے لے کر سے آسمان کا سفر کا جو ذکر ہے وہ حدیثوں میں ہے, اور حدیث جو ہے قرآن کے اگینسٹ جاری ہے, براق حدیث کا جو معاملہ ہے وہ قرآن کے اگینسٹ جا رہا ہے. جیسے کہ فار ایگزامپل سینہ کاٹنا اور ان کو کیا یہ طریقہ ہے کہ حضور پاک کسی کو وزڈم دینے کے لیے, بلیف دینے کے لیے آپ کا سینہ کاٹ کے اس میں زمزم سے دھویا جائے؟ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا دو بار ہوا ہے, ایک بچپن میں سینہ کاٹا گیا ہے اور ایک معراج کا واقعہ میں. دوسرا انہیں گدھے پہ بٹھا کے لے کے گئے, کھچر پہ گدھے پہ بٹھا کے بیت المقدس لے کے گئے. اب قرآن میں کوئین شیبا کا اور سلیمان علیہ السلام کا قصہ ہے جس میں جو شیبا کا جو تخت ہے اسے ایتھوپیا سے جیروسلم لانے کے لیے جنات کہتا ہے کہ میں آپ سلیمان علیہ السلام آپ اٹھنے سے بیٹھنے سے پہلے میں آپ تخت لے کے آ جاؤں گا, اور وہیں ایک عام انسان کہتا ہے کہ آپ کی نظر لوٹنے سے پہلے ہی میں اسے تخت لے کے آ جاؤں گا, اور یہاں جبریل علیہ السلام جو ہے ایک گدھے کا سہارا لے کر کے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو وہاں لے کے جاتے ہیں. قدم سے دوسرا قدم ڈالتا تو آسمانی دنیا جس کو کہیں جہاں تک نظر جاتی وہاں تک اس کا ہی قدم بڑھتا. مطلب جب وہ ٹریول کرتا, جب وہ دوڑتا وہ جانور, تو اس کی خصوصیت یہ تھی کہ ایک قدم کا جو دوسرا قدم ڈالتا تو جہاں تک آپ کی نظر جاتی اس سے آگے اس کا دوسرا قدم پڑتا تھا, اتنا دور تک وہ پھلانگ مارتا تھا, ایک پھلانگ, جیسے گھوڑے ہوتے ہیں نا بھاگتے ہیں, اتنا اس کا وہ تھی. مجھے اس پر سوار کیا گیا, میں اس پر سوار ہوا, اور مجھے لے کر جو ہے مسجد حرام سے مسجد اقصا پہنچا دیا گیا. یہ رات کا سفر کا پہلا حصہ طے ہو رہا ہے اور یہ سفر یہاں ختم ہوا. یہ پہلا سفر کا فیز تھا جو حرام سے اقصا تک ہوا. اس کے بعد آپ فرماتے ہیں کہ جبرائیل مجھے ساتھ لے کر چلے. اجازت ہے پوچھا گیا
مطلب فرشتے وہ مخلوق ہیں جو اللہ کے حکم کے بغیر کام نہیں کرتے. چونکہ جبرائیل نے کہا اجازت ہے اس کا مطلب اجازت ہوں گی. تو دستک دیا آپ فرماتے ہیں, فرشتوں نے پوچھا کون ہے, جبرائیل نے کہا جبرائیل ہے. کہا ساتھ کون ہے, تو کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. کہا اجازت ہے, تو کہا اجازت مل گئی ہے کہ لایا جائے. کہا ٹھیک ہے. پھر دروازے کھولے گئے, فرشتوں نے سلام کیا, آپ نے ان کے سلام کا جواب دیا. آپ آگے بڑھے تو ایک بزرگوار شخصیت اس آسمان پر بیٹھی تھی, پہلا آسمان, فرسٹ فیز. آپ نے دیکھا اور کہا جبرائیل یہ بزرگ شخص کون ہے؟ تو کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ آپ کے اور انسانیت کے باپ آدم علیہ السلام ہیں. اور دوسری بات دیکھیں, چیپٹر 23 آیت نمبر 99 سے 104 تک, یہاں پہ جتنے بھی لوگ مرے ہوئے ہیں سب کی روحیں عالم برزخ میں ہیں. اب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہلے آسمان پہ آدم سے ملے, دوسرے آسمان, تیسرے, ساتے آسمان تو کوئی کسی نہ کسی پیغمبر سے مل رہے ہیں, اور بعد میں موسیٰ علیہ السلام سے ڈسکس, نماز لے کر کے جب لوٹے تو موسیٰ علیہ السلام سے ڈسکس کر کے نماز کو چھوٹی کروا دیے. تو یہ فرماتے وہاں سے مجھے پھر دوسرے آسمان کی طرف بڑھایا گیا. دوسرے آسمان پہ جب میں پہنچا, دستک دی گئی, پھر سے پوچھا گیا کون. سورہ بقرہ کی آیت میں 285 اور 286 لاسٹ ٹو آیتیں, آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمومنون سے لے کر جو ہے اس کے بعد والی آیت کے خاتمے تک, یہ دو آیتیں وہاں دی گئی. اور ان دو آیتوں کی فضیلت آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اگر کوئی شخص یہ دو آیتیں پڑھ لے تو اس کے لیے کافی ہو جاتی ہے, کافی. اگر مر جائے تو مطلب کافی جنت جانے کے لیے. جانا اس کے بعد آپ کو دوسرا تحفہ ملا, اور وہ سب سے اصل تھا. یاد رکھیے یہ تو قرآن کا حصہ ہی ہے قیامت تک کے لیے, یہ تحفہ بڑا اہم تھا. اور وہ تحفہ تھا نماز کا تحفہ, جو آپ کو اللہ نے فرمایا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی امت کے لیے 50 وقت کی نماز فرض کی گئی ہے. جو قصہ ہے یہ سب قرآن کے اگینسٹ جا رہا ہے, اور قرآن جو ہے آسیوگم کا ایک ریمائنڈر ہے. اور آسیوگم کا جو کانسیپٹ ہے یوگا اور میڈیٹیشن ہے, جس کے اس کا جو پرپز ہے یوگا میڈیٹیشن کا, وہ ہے کہ آپ اپنے کنڈلینی چکر کو اوپن کریے اور اللہ سے کنیکٹ کیجئے, کنیکٹ ہو سکتے ہو. آتے وقت چھٹے آسمان پہ آئے تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا نا, آتے وقت مجھے بتانا کیوں آئے ہو, باقی انبیاء نے نہیں کہا تھا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوچھا, آپ سے فرماتے کہ میں پھر لوٹا, مطلب پانچ چھٹے آسمان سے پھر ساتواں اور پھر سدرۃ المنتہا کے آگے گیا, اور اللہ سے گزارش کی کہ اللہ کچھ تخفیف کی جائے. ایک روایت کے مطابق پانچ پانچ اور پانچ کم کیے گئے, اور ایک روایت کے مطابق دس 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 کم کیے گئے. بہرحال دونوں باتیں درست ہو سکتی ہیں, پانچ اور پانچ کر لیے تو دس ہو گئے راوی, ہو سکتا سیدھا دس کی بات کر رہے ہوں, یا پانچ پانچ, دونوں باتیں درست ہیں, اس میں کوئی بات غلط نہیں ہے. تو پانچ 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 یا دس دس کر کے میری نمازیں کم کی گئی. جب دس ہو گئی اور میں موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا, موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اے محمد میری امت کو اس سے بھی کم تھا. تو اب یہ جو صرف پجاری سسٹم کو زندہ کرنے کے لیے یہ براق حدیث کو لایا گیا, اور براق حدیث قرآن کے اگینسٹ جاتی ہے اور ایک ٹوٹلی فیک حدیث ہے. اور جو چھوٹی نماز جو لوگ پڑھ رہے ہیں, اگر آپ پڑھ رہے ہو اور اس کا جو مطلب نکلتا ہے کہ آپ اس یہ جو حدیث کا جو فیک چیزوں پر آپ بھروسہ کر رہے ہو, اور انڈائریکٹلی آپ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑا رہے ہو. صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی امت کے لیے میں نے ہر عمل کو 10 گناہ بڑھا دیا ہے, لہٰذا جو تمہاری امت میں سے 5 وقت کی نماز پڑھ لیں گا ثواب پورے 50 کا پائیں گا. ویڈیو کو لائک کیجئے, شیئر کیجئے, سبسکرائب کیجئے, کمنٹ کیجئے, اور بھی آگے ہم ویڈیو اس طرح کے ڈالتے رہیں گے.